کے ذمہ دار ہیں. تو بہرحال ساری چیزیں ہو گئی. ماڈرن ایج میں ویب سائٹ پہ بھی رشتے تلاش کیے جاتے ہیں. مطلب نیا ایک اور چیز یہ تو تھا کہ مشاہدہ وغیرہ اور ایسے لوگ جو اس کو کام کرتے ہیں. جدید دور میں ویب سائٹ کھلی, لوگوں نے ویب سائٹ پہ بھی بہرحال ڈالے, لیکن الجھنیں کچھ ختم نہیں ہو پائی, معاملات ہمارے کچھ جم نہیں رہے, ہماری عمریں ڈھلتی چلی جا رہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع جو ہے ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا, حدیث کے الفاظ سنی اس طرح سے, آپ نے فرمایا تین چیزوں میں دیر نہیں کرنا چاہیے, پہلا لڑکی کے نکاح میں جب وہ جوان ہو جائے, دوسرا اذان سن کر مسجد جانے میں کبھی دیر نہیں کرنا چاہیے, فوراً جانا چاہیے, اور تیسرا فرمایا جنازے کو دفن کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے, فاسٹ جلدی کرنا چاہیے. لڑکی بالغ ہوئی نکاح کر دینا چاہیے, ٹھیک ہے, اذان ہوئی مسجد چلے جانا چاہیے, کوئی انسان مر گیا دفن کی جلدی کرنا چاہیے, انتظار نہیں کرنا چاہیے.